अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी लियफ़क़हू क़ौली। रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन। आमीन या रब्बिल आलमीन। अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं, इन्ना नहनु नुहयिल मौता व नक्तुबु मा क़द्दमू व आसारहुम। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हम ही मुर्दों को जिंदा करते हैं और हमने सब कुछ लिख रखा है, जो भी वो आगे भेजते हैं और जो भी उन्होंने पीछे छोड़ा। यानी अल्लाह ताला हर किसी के अमाल से वाकिफ है। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे मरने के बाद इंसान की 9 हसरतों के बारे में, जिसे वो दुनिया में रहकर पूरी ना कर सका, और कुरान मजीद में इनका जिक्र आया है ताकि इंसान दुनिया में इनके बारे में गौर व फिक्र करे, ताकि कल क़यामत वाले दिन वो इन हसरतों से बच सके। क्योंकि अल्लाह ताला ने बार बार कुरान मजीद में ये वाज़िया तौर पर फरमाया कि उस दिन का पछतावा, उस दिन की नदामत इंसान के किसी भी काम नहीं आएगी। तो आइए हम जानते हैं उन 9 हसरतों के बारे में। सबसे पहले तो ईमान न लाने की हसरत। सूरत अनाम में है, अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि अगर आप देखेंगे काफिर लोगों को, गुनहगार लोगों को, जब वो आग पर खड़े होंगे तो कहेंगे कि काश हम दुनिया में वापस लौटा दिए जाएं और हम अपने रब की आयत को ना जितलाएं और हम ईमान लाने वालों में से हो जाएं। यानी फिर क़यामत वाले दिन वो आरजू करेंगे ईमान लाने की। यानी हर काफिर, हर गुनहगार ये आरजू करेगा कि काश वो ईमान वाला होता। जैसा कि हदीस में है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ईमान एक ऐसा जामे अमल है जो न सिर्फ इंसान की रूहानी जिंदगी को मजबूत करता है, बल्कि दुनिया और आखिरत में कामयाबी का सबब भी बनता है। तो इसी तरह दूसरे नंबर पर है नमाज छोड़ने की हसरत। सूरत मुदस्सिर में है, अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि मुजरिमों से पूछा जाएगा कि वो जहन्नम में क्यों है, तो वह जवाब देंगे कि हम नमाज अदा नहीं करते थे। यानी फिर वो क़यामत वाले दिन अपने नमाज छोड़ने पर हसरत करेंगे, अपनी सुस्ती पर और गफलत पर हसरत करेंगे। हदीस में है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि क़यामत वाले दिन बंदे से सबसे पहले हिसाब नमाज का लिया जाएगा। अगर अपने वो इस नमाज के हिसाब में कामयाब रहा तो बाकी अमाल में भी कामयाब रहेगा, लेकिन अगर वो इसमें नाकाम हो जाएगा तो बाकी अमाल में भी नाकाम रहेगा। तो इसी तरह तीसरे नंबर पर है सदका ना करने की हसरत। जैसे कि सूरतुल मुनाफिकून में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि जालिम लोग क़यामत वाले दिन कहेंगे कि अल्लाह ताला हमें और मोहलत दे दे ताकि हम सदका करें और हम नेक लोगों में से हो जाए। और हदीस में है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सदका जो है वो कब्र की गर्मी को दूर करता है और क़यामत वाले दिन मोमिन जो है वो अपने सदके के साए में होगा। इसी तरह एक और हदीस में है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सदका गुनाहों को इस तरह मिटा देता है जैसा कि पानी आग को। यानी क़यामत वाले दिन फिर इंसान सदका ना करने पर हसरत करेगा। तो इसी तरह चौथे नंबर पर है नेक अमाल की हसरत, अल्लाह का जिक्र ना करने की हसरत। सूरत जुमर में है, अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि जालिम काफिर क़यामत वाले दिन ये आरजू करेगा कि काश मैंने जिंदगी में कुछ आगे भी भेजा होता। यानी काश मैंने अपनी जिंदगी में कुछ आगे भी भेजा होता। यानी फिर नेक अमाल की हसरत करेगा।
ذکر الہی کی حسرت کرے گا کہ کاش اس نے اللہ کا ذکر کیا ہوتا، کچھ نیک اعمال کیے ہوتے۔ حدیث میں ہے نبی کرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایسی مجلس جس میں اللہ کا ذکر نہ کیا جائے یا پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود نہ بھیجا جائے، وہ مجلس جو ہے قیامت والے دن حسرت کا باعث بنے گی۔ تو اسی طرح 5ویں نمبر پر ہے بری صحبت پر ندامت، یعنی گناہوں پر شرمندگی۔ سورۃ فرقان میں ہے کہ قیامت والے دن کافر جو ہے اپنے ہاتھ چبائے گا، ظالم جو ہے اپنے ہاتھ چبائے گا اور کہے گا کاش میں نے فلاں کو دوست نہ بنایا ہوتا، یعنی اپنی بری صحبت پر، بری دوستی پر وہ افسوس کرے گا۔ اور حدیث میں بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے برے دوست کی مثال لوہار کی بٹی کی طرح دی ہے جو ہر وقت نقصان ہی دیتا ہے۔ اسی طرح 6 نمبر پر ہے مال کا صحیح استعمال نہ کرنے پر حسرت۔ سورۃ تکاثر میں ہے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ تمہیں مال کی کثرت نے غفلت میں ڈال دیا یہاں تک کہ تم قبروں تک پہنچ گئے۔ اور اسی صورت میں ہے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ تم سے نعمتوں کے بارے میں حساب لیا جائے گا۔ اور اسی طرح حدیث میں ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو لوگ سونا اور چاندی کو جمع کر کر کے رکھتے ہیں، یعنی اسے اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے، تو قیامت والے دن ایسے لوگوں کے لیے لکڑی کے تختے بنائے جائیں گے، ان کو آگ میں تپایا جائے گا، پھر خرچ نہ کرنے والوں کے پہلو پر، پیشانی پر اور ماتھے پر داغا جائے گا، یعنی گرم کر کر کے داغا جائے گا، اور ساتھ ہی ان سے کہا جائے گا ھذا کنزتم لانفسکم، کہ یہی وہ خزانے ہیں جو تم نے اپنے نفسوں کے لیے جمع کیے تھے۔ یعنی پھر قیامت والے دن وہ حسرت کریں گے مال کے جمع کرنے پر، مال کے صحیح استعمال نہ کرنے پر۔ تو اسی طرح 7ویں نمبر پر ہے وقت ضائع کرنے کی حسرت۔ جیسا کہ سورۃ العصر میں ہے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ بے شک انسان خسارے میں ہے سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور نیک اعمال کیے، یعنی قیامت والے دن انسان سے وقت کا بھی حساب لیا جائے گا۔ حدیث میں ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ابن آدم جو ہے 2 چیزوں کی قدر نہیں کرتا، ایک صحت تندرستی کی، دوسرا فراغت کی۔ تو اسی طرح 8ویں نمبر پر ہے والدین کے حقوق کی ادائیگی نہ کرنے کی حسرت۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اپنے اور رسول کی اطاعت کے ساتھ والدین کی اطاعت کا بھی حکم دیا، جس سے والدین کی اطاعت کی اہمیت جو ہے واضح ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو، یعنی پھر قیامت والے دن وہ لوگ جو والدین کے حقوق نہیں ادا کرتے رہے وہ اس بات پر پچھتائیں گے، کیونکہ حدیث میں ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ والدین کی رضا میں ہی اللہ کی رضا ہے۔ تو اسی طرح 9ویں نمبر پر ہے آخرت کی تیاری نہ کرنے کی حسرت۔ سورۃ فجر میں ہے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ قیامت والے دن ظالم لوگ یہ آرزو کریں گے کہ اللہ تعالیٰ ہم نے دیکھ بھی لیا، سن بھی لیا، یعنی پھر وہ نصیحت حاصل کریں گے، لیکن اس دن ان کے لیے نصیحت کہاں سے ہوگی، یعنی پھر وہ افسوس کریں گے کہ کاش ہم نے اپنی آخرت کی زندگی کے لیے بھی کچھ بھیجا ہوتا، کاش ہم نے آخرت کی بھی تیاری کی ہوتی۔ حدیث میں ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی بھی اس وقت تک مکمل ایمان والا نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ دنیا پر آخرت کو نہ ترجیح دے۔ اللہ تعالیٰ نے اب ان تمام حسرتوں کا ذکر واضح طور پر قرآن مجید میں بیان فرمایا تاکہ ہم ان پر غور و فکر کریں، تاکہ ہم اپنے آپ کو بدلیں، کیونکہ آخرت والے دن کا پچھتاوا، آخرت والے دن کی ندامت ہمارے کسی بھی کام
نہیں آئے گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق دے، آمین۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب المیزان، آمین ثم آمین۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔